सुप्रीम कोर्ट ने तिब्बी बुनियाद पर साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को जमानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया। इलाज मुल्क में ही होगा, बैरून मुल्क नहीं जा सकेंगे। जमानत 6 हफ्ते बाद आज खुद खत्म हो जाएगी, दोबारा जेल जाना होगा। इलाज के लिए मजीद वक्त दरकार हो तो जेल जाने के बाद हाई कोर्ट से जमानत के लिए रुजू करना होगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए कारकुन कोट लखपत जेल के बाहर मौजूद हैं। नवाज शरीफ की जमानत पर रिहाई के फैसले पर उनकी साहिबजादी मरियम नवाज ने अपने पैगाम में कहा, अल्लाह करीम। वज़ीर आज़म इमरान खान को नवाज शरीफ की जमानत पर रिहाई के फैसले की इत्तला काबीना इजलास के दौरान दी गई। इमरान खान ने कहा कि अदालती फैसलों का एहतराम करते हैं। नवाज शरीफ को इलाज की तमाम सहूलियात देने की पहले ही हिदायत कर चुके हैं। मुल्क में अदालतें और इदारे खुद मुख्तार हैं। वज़ीर आज़म ने नवाज शरीफ की सेहत के लिए दुआ गो हैं। फवाद चौधरी का नवाज शरीफ को पैसे बचाने का मुफ्त मशवरा। तफसीलात कुछ देर बाद जियो न्यूज़ पर। और अब बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक्टिविटी की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कारवां भुट्टो ट्रेन पर रवा दवा है। कराची से चलने वाला यह कारवां झंगशाही, कोठरी, हैदराबाद से होता हुआ नवाब शाह की जानिब बढ़ रहा है। जियाले इंतहाई पुरजोश हैं। नारों और भंगड़ों से बिलावल भुट्टो जरदारी का इस्तकबाल किया गया। मुख्तलिफ रेलवे स्टेशन पर खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हुक्मरान नैब गर्दी के जरिए साजिश कर रहे हैं। नैब सिलेक्टेड हुकूमतों को बनाने और चलाने के लिए बनाया गया है। अभी तो सिर्फ 3 रोज के नोटिस पर लड़काना जाने का ऐलान किया तो वज़ीर आज़म हाउस से चीखें बुलंद होना शुरू हो गई। जब पीपल्स पार्टी पूरी ताकत दिखाएगी तो इनको लग पता जाएगा। बिलावल भुट्टो का ट्रेन से वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए पैगाम। तफसीलात कुछ देर बाद जियो न्यूज़ पर। लाहौर हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ का नाम ACL से खारिज करने का हुक्म दे दिया। बैरून मुल्क जाने की इजाजत मिल गई। कोट लखपत जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह का बड़ा करम है कि मियां साहब की जमानत हुई। अदालती फैसलों का हमेशा एहतराम किया। उन्होंने कहा कि मियां साहब घर आएंगे तो इलाज मुआवजे के बारे में मुशावरत करेंगे। उसका करम है अल्लाह ताला का कि उनकी जमानत हुई है, वो घर आएंगे, इलाज का सारा इंतजाम करेंगे। हम अदालत उज़्मा के इस फैसले को हम दिल की गहराई से आपके लिए भी अच्छी खबर है मियां साहब, ACL से आपका नाम निकाल दिया गया। आज 2 अच्छी खबरें आपके लिए। सबसे अच्छी खबर तो मियां नवाज शरीफ है। अल्लाह ताला तो इलाज के लिए बाहर जाएंगे मियां साहब या पाकिस्तान में? जब अब घर आएंगे तो इंशाल्लाह मशवरा करेंगे इंशाल्लाह। तहरीक इंसाफ हुकूमत ने नवाज शरीफ की 6 हफ्ते की रिहाई और मुल्क से बाहर जाने पर पाबंदी के सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम किया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि नवाज शरीफ चाहें तो मुल्क से बाहर भी जा सकते हैं, मगर इसके लिए कौम की दौलत वापस करके प्ली बार्गेन का कानूनी रास्ता इख्तियार करना होगा। शहबाज शरीफ का नाम ACL से निकालने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो का सिंध में मार्च इस हवाले से खुशाइंद है कि अबू मार्च के लिए निकलने वाले बिलावल को ट्रेन किराए की मद में जेब से 11 लाख रुपए अदा करने पड़े। और अब आपको बताएं कि हुकूमत ने 2 से 3 माह में बिजली 2 रुपए फी यूनिट तक महंगी करने का ऐलान कर दिया। सारिफीन पर मरहलावार 200 अरब रुपए का बोझ डाला जाएगा। वफाकी वजीर पावर डिवीजन उमर अयूब का कहना है कि गर्मियों में ज्यादा नुकसान वाले इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग की जाएगी। उनका कहना था कि मौजूदा हुकूमत ने 200 अरब रुपए का गर्दिशी कर्जा उतार दिया है। रवां साल के आखिर तक गर्दिशी कर्जा कम करके 250 अरब रुपए तक ले आएंगे। वफाकी वजीर ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा को खालिस बिजली मुनाफे की मद में 20 अरब रुपए अदा कर दिए गए हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी का दौरा किया। ISPR के मुताबिक चौथी पाक बरतानिया इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस के शुरका से खिताब में आर्मी चीफ ने कहा कि मुस्तहकम और पुरअमन पाकिस्तान के आज़म पर कायम हैं। आर्मी चीफ ने अपने खिताब में जियो पोलिटिकल सूरत हाल के पहलुओं को उजागर किया। खिते के सिक्योरिटी चैलेंजेस और CPAC के खिते की मुआशी तरक्की के पहलुओं को भी उजागर किया। बरतानवी फील्ड आर्मी के कमांडर ने भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात की। मुलाकात में इलाकाई सिक्योरिटी और पेशेवराना दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तमग़े इम्तियाज मिलने पर तनकीद। महविश हयात हद अबूर करने वालों पर फट पड़ी। कहा उन्हें अवार्ड मिलना चाहिए या नहीं, सबको अपनी अपनी राय रखने का हक है, लेकिन इस दौरान कुछ लोगों ने उनकी जात को निशाना बनाया। समाजी वेबसाइट पर उनके लिए नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए।
مہوش حیات نے کہا کہ تنقید کرنا سب کا حق ہے لیکن ان کو حد عبور نہیں کرنی چاہیے. کس نے دوسروں کو یہ حق دیا کہ وہ ان کے نام پر کیچڑ اچھالیں؟ مہوش حیات نے آخر میں اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ساتھ نفرت کرنے والوں کا بھی شکریہ ادا کیا اور انہیں پیغام دیا کہ موجودہ حالات انہیں اور مضبوط کر رہے ہیں. آخری 2-3 ہفتوں میں کئی چیزوں نے ان کی آنکھیں کھول دی ہیں. کرنسی سمگلنگ کیس کی ملزم ماڈل گرل ایان علی کی مسلسل غیر حاضری کے باعث ملزمہ کو ریڈ وارنٹ کے لیے وزارت داخلہ کو خط لکھ دیا گیا ہے. راولپنڈی کی کسٹم عدالت نے وزارت داخلہ سے کہا ہے کہ جب ملزمہ پاکستان آئے تو اس کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا جائے. بٹگرام میں پولیس نے 14 سالہ لڑکی کی نازیبا ویڈیو بنانے والے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا. متاثرہ لڑکے نے ملزمان کی بلیک میلنگ سے تنگ آ کر خودکشی کر لی تھی. ٹی پی بٹگرام عبدالرؤف بابر قیسرانی نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ 14 مارچ کو شنگلی بالا کے 14 سالہ عدنان نے خودکشی کر لی. پولیس نے سائنٹیفک بنیادوں پر تفتیش کی تو معلوم ہوا کہ 6 ماہ قبل گاؤں کے 2 افراد نے لڑکے کو زیادتی کا نشانہ بنا کر اس کی ویڈیو بنا لی تھی اور بعد میں متاثرہ لڑکے کو بلیک میل کرتے رہے جس سے تنگ آ کر بچے عدنان نے خودکشی کر لی. پولیس نے ملزم عامر اور انس کو گرفتار کر کے موبائل اور ویڈیو برآمد کر لی ہے جبکہ ملزم عامر نے عدالت میں اعتراف جرم بھی کر لیا ہے. گجرات میں پولیس نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے 2 سال پہلے اغوا ہونے والی بچی کو بازیاب کرا لیا. 2 خواتین سمیت 5 ملزمان گرفتار. پولیس کے مطابق ملزمان بچی سے جبری مشقت کرواتے اور تشدد بھی کرتے تھے. آپریشن رد الفساد کے تحت لورالائی میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی کے دوران 2 خودکش بمباروں سمیت 4 دہشت گرد مارے گئے. ان کا تعلق کالعدم تحریک طالبان پاکستان سے تھا. ISPR کے مطابق لورالائی بلوچستان میں خفیہ اطلاعات پر صبح سویرے کامیاب آپریشن کیا گیا. کارروائی میں 2 خودکش بمباروں اور لورالائی میں TTP کے ماسٹر مائنڈ سمیت 4 دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے. تمام دہشت گرد 20 مارچ کو سنجاوی میں 6 لیویز اہلکاروں کی شہادت میں ملوث تھے. ان کے قبضے سے بڑی تعداد میں اسلحہ، گولہ بارود اور خودکش جیکٹیں برآمد ہوئی ہیں. دہشت گردوں کے قبضے سے لیویز کے شہید اہلکاروں کے سروس کارڈ، شناختی کارڈز اور دیگر ذاتی اشیاء بھی برآمد کر لی گئی ہیں. مردان میں خواتین کی لڑائی کے بعد راضی نامے کے لیے منعقدہ جرگے میں 2 فریقین کی فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے. فائرنگ کرنے والے دونوں فریقین آپس میں چچا زاد بھائی ہیں. پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں. سرگودھا میں 9 سالہ بھائی کے ہاتھوں مبینہ طور پر بندوق چل جانے سے 12 سالہ بہن دم توڑ گئی. واقعے کے بعد مرنے والی بچی کا والد پراسرار طور پر غائب ہے. پولیس نے لاش قبضے میں لے کر کارروائی شروع کر دی ہے. بچوں کی والدہ کچھ عرصے قبل ہی اپنے شوہر سے ناراض ہو کر میکے چلی گئی تھی. گزشتہ روز فیصل آباد میں بھی شوہر نے بیوی کو گولی مار کر ہلاک کر دیا تھا اور الزام 7 سالہ بیٹے پر ڈال دیا تھا کہ اس سے گولی اتفاقیہ طور پر چل گئی. ڈیرہ غازی خان کے ماڈل چلڈرن ہوم کے 30 سے زائد بچوں کی مضر صحت کھانا کھانے سے حالت خراب ہو گئی. تمام بچوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. اسپتال انتظامیہ کے مطابق تمام بچوں کی حالت خطرے سے باہر ہے. ڈپٹی کمشنر اقبال مظہر نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے تحقیقات کا حکم دے دیا. لاہور والے ہزاروں لیٹر کیمیکل ملا جعلی دودھ پینے سے بچ گئے. ساہیوال سے لاہور لایا جانے والا پاؤڈر، گھی اور کیمیکل سے تیار جعلی دودھ پکڑا گیا. پنجاب فوڈ اتھارٹی نے محلول تلف کر دیا. ڈرائیور فرار ہو گیا. حکام کے مطابق 3000 لیٹر گاڑے محلول سے 12000 لیٹر جعلی دودھ تیار کیا جانا تھا. سابق ایڈمنسٹریٹر کراچی فہیم الزماں شناختی کارڈ طلب کرنے اور خود کو نہ پہچاننے پر پولیس اہلکاروں پر برہم ہو گئے. کہا وہ 2 دفعہ شہر کے ایڈمنسٹریٹر رہ چکے ہیں، انہیں نہیں پہچانتے تو کسے پہچانتے ہو. شناختی کارڈ مانگنے پر پولیس اہلکار کو منہ پر گالیاں دیں. پولیس اہلکار نے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی. IG سندھ نے واقعے کا نوٹس لے لیا ہے اور واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. فہیم الزماں نے کہا کہ ویڈیو ایڈٹ کر کے جاری کی گئی لیکن بعد میں ویڈیو بیان میں شرمندگی کا اظہار کیا ہے. پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ نیازی صاحب کو ڈرنا نہیں چاہیے، ان کی حکومت نہیں گرائیں گے.
انہوں نے کہا کہ عمران خان کو چاہیے کہ وہ عوام سے کیے گئے اپنے وعدوں کو پورا کریں. بلاول نے ان خیالات کا اظہار ٹرین میں جنس کے نمائندے کامران رضی سے خصوصی گفتگو میں کیا. جی ہم اس وقت موجود ہیں کاروان بھٹو ٹرین میں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری. ان سے پوچھتے ہیں کہ جیسے جیسے پیپلز پارٹی کی قیادت کے خلاف مقدمات بن رہے ہیں یا گھیرا تنگ ہو رہا ہے تو عوام کو نکالنے کا یہ ایک طریقہ ہے. نیازی صاحب کو ڈرنا نہیں چاہیے. میں اس کا حکومت نہیں گراؤں گا. میں اپنا گری خدا بخش 4 اپریل کی سلسلے میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کا 40واں یوم شہادت ہے, اس کے لیے نکل رہا ہوں. میاں نواز شریف کی آج ضمانت بھی ہوئی ہے 6 ہفتے کے لیے اور میاں شہباز شریف کا بھی نام ECL سے نکلا ہے. آئندہ کی سیاست کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ میں اس کو ویلکم کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب کا جو صحت ہے علاج ہونا چاہیے. اس ڈیسیجن کا امپیکٹ ہوگا, حکومت کی مشکلات بڑھیں گی. ہم عمران خان کو سیاسی شہید نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. اس کو انہوں نے بڑے بڑے وعدے کیے تھے حکومت آنے سے پہلے, اور ہم موقع دینا چاہتے ہیں کہ وہ اپنا وعدے پہ قائم رہیں, ڈیلیور کریں. اور سیاسی جماعتیں نکلے یا نہ نکلے, اگر یہ معاشی پالیسیز جاری رہتے ہیں تو عوام خود سڑکوں پہ نکلے گی. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے. کرتارپور راہداری نومبر میں کھلے گی. لاہور دلی بس سروس میں 5 سال کی توسیع کر دی گئی, جبکہ اوپن اسکائی سے متعلق تمام بین الاقوامی ایئر لائنز کے ساتھ معاہدوں پر نظر ثانی کی جائے گی. اس کے علاوہ 2 ارب روپے کے رمضان پیکج کی بھی منظوری دی گئی. نواز شریف کو ضمانت ملنے پر آصف زرداری کی مبارکباد. کہا نواز شریف کی علالت باعث تشویش ہے. بیماری کا مذاق اڑانے والے عدم برداشت کا شکار ہیں. سربراہ ANP اسفندیار ولی خان نے کہا کہ نواز شریف کی صحت ٹھیک نہیں تھی. ضمانت ملنا خوش آئند ہے. گھوٹکی سے 2 ہندو بہنوں کے مبینہ اغوا کے کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی. عدالت نے دونوں لڑکیوں کو تحفظ فراہم کرنے کا حکم دے دیا. لڑکیوں کو ڈپٹی کمشنر اور DG ہیومن رائٹس کے سپرد کرنے کی ہدایت کر دی گئی. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ معاملہ جب تک عدالت میں ہے لڑکیوں کو سندھ نہیں لے جایا جا سکتا. وزیر اعظم کے انکوائری آرڈر کی رپورٹ آئندہ منگل تک جمع کرانے کی ہدایت. عدالت کے باہر گفتگو میں دونوں بہنوں نے کہا کہ وہ اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہیں. عدالت نے دونوں لڑکوں کو بھی 9 اپریل تک حفاظتی ضمانت ان کی منظور کر لی اور سندھ پولیس کو گرفتار کرنے سے روک دیا. Hi, I'm Wajih Sani. Thanks for watching Geo News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Geo News.